औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल की बेमिसाल कुर्बानी का वाक़या सुनाने जा रही हूँ। हज़रत इब्राहीम की हज़रत सारा के साथ शादी हुई, जिनसे पहले इनकी कोई औलाद ना थी और बाद में अल्लाह ताला ने हज़रत इसहाक़ अता फ़रमाए। हज़रत सारा की फरमाइश पर हज़रत हाजरा से आपने निकाह फरमाया। उस वक्त आपकी उम्र 85 बरस थी। हज़रत हाजरा खातून से जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जो कि औसाफ और कमालात में अपने वालिद हज़रत इब्राहीम की मिसल थे। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम अभी शीर ख्वार ही थे तो बाहुक्म इलाही हज़रत इब्राहीम, हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल को जहाँ पे ना कोई पानी था और ना ही कोई साया, ना ही कोई दरख्त था, हज़रत हाजरा पानी की तलाश में सफ़ा मरवा पर 7 मरतबा दौड़ी। अल्लाह ताला को यह अदा आपकी इतनी पसंद आई कि क़यामत तक इस सुन्नत को ज़िंदा कर दिया। हर हाजी पर सफ़ा और मरवा की सही लाजिम है। रवायात में आता है कि हज़रत इब्राहीम हर हफ्ते या हर महीने बुराक पर सवार होकर यहाँ तशरीफ़ लेके आया करते थे। अपने बीवी बच्चे का हाल अहवाल पूछने के लिए तशरीफ़ लाया करते थे। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम 13 या 16 बरस के हुए, बाज़ रवायात में आता है आप 13 बरस के हुए, बाज़ में आता है कि आप 16 बरस के हुए, तो हज़रत इब्राहीम को ख्वाब में अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माइल की कुर्बानी का हुक्म दिया। जब आपने रात को ये ख्वाब देखा तो आपने अगले दिन बहुत सोच विचार किया कि ये ख्वाब अल्लाह ताला का हुक्म है या शैतानी वसवसा तो नहीं। इस दिन को योम तराविया कहा जाता है, यानी कि सोच विचार करने का दिन। आपने अगले दिन फिर वही ख्वाब देखा और नबियों के ख्वाब, क्योंकि ये नबूवत का एक हिस्सा होता है, वही का एक ज़रिया होता है, आपने समझ लिया कि ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा करो। आपने अगले दिन अपनी ज़ोजा से कहा, इस्माइल को तैयार कर दो, एक बहुत बड़े दोस्त की दावत पे जाना है। हज़रत हाजरा ने बग़ैर किसी हीलो हुज्जत के हज़रत इस्माइल को तैयार कर दिया। हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल दोनों मीना की तरफ रवाना हुए। हज़रत हाजरा उनको जाते हुए देख रही हैं। अभी हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल हज़रत हाजरा की नज़रों से ओझल हुए तो शैतान इंसानी शक्ल में नमूदार हुआ और हज़रत हाजरा से कहने लगा कि फ़र्जंद किधर है। हज़रत हाजरा ने फरमाया कि वो अपने बाप के साथ किसी बहुत बड़े दोस्त की दावत पर गए हैं। शैतान ने कहा कि नहीं, वो दावत पर नहीं गए, बल्कि वो तेरे बेटे को कुर्बान करने के लिए लेके गए हैं। हज़रत हाजरा ने कहा, ये कैसे हो सकता है? वो बेटा इतनी मन्नतों और मुरादों के बाद उम्र के आखिरी हिस्से में पाया, उसको कैसे ज़िबा कर सकते हैं? शैतान ने कहा कि इब्राहीम कहता है कि ये अल्लाह ताला का हुक्म है। हज़रत हाजरा ने जब अल्लाह का नाम सुना तो कहने लगी कि अगर खुदा की कसम ये अल्लाह ताला का हुक्म है तो एक इस्माइल तो क्या, मेरी गोद में अगर हज़ारों इस्माइल भी हों तो मैं इनको अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूँगी। हज़रत हाजरा से नाउम्मीद होकर वो आगे बढ़ा और हज़रत इब्राहीम से कहने लगा कि अपने बेटे को क्यों ज़िबा करते हो? ये तुम्हारे आँखों का नूर और दिल का सरूर है। इस उम्र में तुम्हें ये मिला है और अब इसको भी कुर्बान करने का हुक्म दे दिया गया है। तो हज़रत इब्राहीम ने वहाँ से कंकर उठाए और शैतान को मार दिया। शैतान को कंकर मारे और कहा, दफ़ा हो जा मरदूद, अगर मेरे पास इस्माइल लाखों भी हों तो मैं अल्लाह के हुक्म पर इन सब को कुर्बान कर दूँ। थोड़ी दूर जाने के बाद शैतान ने एक दफ़ा फिर वार किया और हज़रत इस्माइल के पास जाकर कहने लगा, ए इस्माइल, तुझे पता है तेरा बाप तुझे ज़िबा करने के लिए लेके जा रहा है। ये किसी दावत पे नहीं लेके जा रहा, बल्कि तुझे
قربان کرنے کے لیے لے کے جا رہا ہے۔ حضرت اسماعیل نے بھی اس کو دھتکار دیا۔ حضرت اسماعیل کہنے لگے کہ میرے والد ایسے نہیں کر سکتے، اور شیطان یوں 3 جگہ پر نا امید ہو کر نامراد ہو کر واپس پلٹ گیا۔ شیطان 3 جگہ سے نا امید ہو کر پلٹا۔ آج ہر حاجی کے اوپر فرض ہے کہ جب وہ حج پر جائے تو 3 دفعہ شیطان کو کینکریاں مارنی ہوتی ہیں۔ آگے جا کر جب مینا کی وادی آ گئی، دونوں طرف پہاڑ، تو حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل سے کہا، اے میرے بیٹے، مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ تجھے ذبح کروں، تجھے اللہ کی راہ میں قربان کروں، تیرا کیا خیال ہے؟ دیکھیے باپ اتنا کمالات والا، اتنے زیادہ اللہ تعالیٰ نے امتحانات لیے، ہر آزمائش میں پورا اترنے والا۔ حضرت ابراہیم کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم نے ابراہیم کو بہت زیادہ آزمائشوں سے آزمایا اور ہر دفعہ اس سے ثابت قدم پایا۔ باپ ایسا ثابت قدم۔ اب دیکھیے بیٹے نے آگے سے کیا عرض کی۔ بیٹا کہنے لگا، اے میرے ابا جان، آپ کو جو حکم ملا ہے اس پر آپ پورا اتریے، آپ یقیناً مجھے فرما برداروں میں سے پائیں گے۔ حضرت ابراہیم نے اپنے ساتھ چھری بھی لے لی اور رسی بھی۔ وہاں پر پہنچ گئے، آپ نے حضرت اسماعیل کو رسیوں سے باندھا، اور باندھنے کے بعد آپ کا ماتھا زمین پر لگا دیا، اور آپ کے چھری پھیرنے ہی والے تھے کہ حضرت اسماعیل بول اٹھے، رک جائیے والد صاحب۔ حضرت ابراہیم کے دل میں خیال آیا، شاید اسماعیل کا ارادہ بدل گیا ہے۔ رک گئے، پوچھا کیا بات ہے میرے بیٹے؟ تو انہوں نے کہا کہ میری رسیوں کو کھول دیجئے۔ ایسے نہ ہو جب تاریخ لکھنے والے تاریخ لکھیں تو وہ یہ لکھیں کہ باپ نے زبردستی رسیوں میں جکڑ کر بیٹے کو باندھ کر ذبح کیا، اور یہ نہ ہو وہ لکھیں کہ بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار نہ تھا۔ آپ میری رسیوں کو کھول دیجئے، آپ مجھے یقیناً فرما برداروں میں سے پائیں گے۔ حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کی رسیوں کو کھول دیا اور ان کو ماتھے کے بل لٹا کر چھری پھیر دی۔ چھری تھی کہ چلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ حضرت ابراہیم نے زور لگایا لیکن چھری کاٹ ہی نہیں رہی تھی۔ حضرت ابراہیم نے غصے سے چھری کو پتھر پر مارا تو پتھر 2 ٹکڑے ہو گیا۔ حضرت ابراہیم نے عرض کی، کیا چھری، کیا میرے اسماعیل کا گلا اس پتھر سے بھی زیادہ سخت ہے جو تو اسے نہیں کاٹ رہی؟ حضرت ابراہیم نے ایک دفعہ پھر زور لگایا اور حضرت اسماعیل کے گلے پر چھری چلا دی۔ اب کی بار چھری چل بھی گئی، گردن کٹ بھی گئی اور خون بھی نکل آیا۔ کہ چونکہ آپ نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی تھی، ظاہر ہے کوئی بھی والد اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کو ذبح نہیں کر سکتا۔ آپ نے اس لیے اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ لی کہ کہیں میرا ارادہ نہ بدل جائے اور میں اسماعیل کو تڑپتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا، اس لیے انہوں نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی۔ جیسے ہی چھری گردن پر پھر گئی، آپ نے اپنی آنکھوں سے پٹی کو اتار دیا۔ کیا دیکھتی ہیں کہ ایک دمبا ذبح کیا ہوا ہے، پاس حضرت اسماعیل بھی کھڑے ہیں اور ساتھ میں جبرائیل امین بھی کھڑے ہیں۔ حضرت ابراہیم نے حیران ہو کے حضرت جبرائیل سے پوچھا، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو حضرت جبرائیل امین نے عرض کی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قربانی کو قبول کر لیا ہے، آپ کو ثابت قدم پایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا کہ حضرت اسماعیل کی گردن پر چھری پھیرنے سے پہلے جنت سے ایک مینڈا لے جاؤ اور اس کو جا کر وہاں پر لٹا دو جہاں پر اسماعیل لیٹے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر حضرت ابراہیم نے اونچی آواز میں کہا، اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل نے کہا، ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حضرت جبرائیل نے فرمایا، وللہ الحمد۔ یوں حضرت ابراہیم کی قربانی اللہ تعالیٰ نے قبول کر لی، اور اس کی یاد میں آج تک تمام مسلمان ذی الحج کے مہینے میں اللہ کی راہ میں قربانی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی قربانیوں کو قبول و منظور فرمائے،
اور سنت ابراہیمی اور سنت محمدی پر ہمیں صحیح طرح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک اور واقعے کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس میں یہ بتائیں آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ پسند آنے پر لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرا انسٹاگرام پیج فالو نہیں کیا تو اس کو بھی فالو کریں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے۔